پی ایم اے اور اس کے عملے کی ناقص کارکردگی اور نااہلی کے خلاف شدید احتجاج کیا ہے. لالا موسیٰ سے رائل نیوز کے نمائندے محمد رضوان ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں, ان سے مزید تفصیلات دیتے ہیں. محمد رضوان, بتائیں کہ علاقے میں کہاں کہاں پر جو پانی کی گندگی کے ڈھیر پڑے ہیں, اور دوسری جانب اسکولوں کی حالت کیسی ہے؟ کام کی جا رہا تھا کہ نہلی کی وجہ سے لالا موسیٰ کا بہاری کالونی محلہ قبر گلیاں سڑکیں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر اور گندے پانی سے بھری پڑی ہیں, جس پر ٹی ایم حکام کی جانب سے کسی قسم کا کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا. گندے پانی اور کوڑے کرکٹ کی بات صرف گلیوں اور سڑکوں کی حد تک نہیں, بلکہ بہاری کالونی کا وائٹ پلے گراؤنڈ بھی گندے پانی سے ڈوبا ہوا ہے. اور اسی محلے میں واقع سڑکوں لڑکیوں کا ایک اسکول بھی کچھ مختلف منظر پیش نہیں کر رہا, وہاں پر بھی اسی طرح کا کوڑے کرکٹ کا ڈھیر اور پانی کھڑا ہے, جس سے اسکول کی بچیوں کو آنے جانے میں کافی مشکلات کا سامنا ہے. رائل یونیورسٹی کی ٹیم جب کوریج کے لیے بہاری کالونی پہنچی تو وہاں کے مقیموں کو کہنا تھا کہ کئی ہفتوں سے ٹی ایم حکام اور چیف آفیسر کی جانب سے اس بات کی شکایت کی گئی, مگر ابھی تک اس مسئلے کو حل نہیں کیا جا رہا. اور گندے پانی کی وجہ سے امراض بھی پھول پڑی ہیں, جس کی وجہ سے عوام کا جینا دو در ہو گیا ہے. عوام کی جانب سے اعلیٰ حکام کو ان مسائل پر توجہ دینے کی بات کی گئی ہے. ٹی ایم حکام کے عملے کے خلاف کارروائی کی جائے اور جلد از جلد اس پر مناسب انتظام کیا جائے. رضوان, یہ بتائیں کہ متعلقہ حکام سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی یا وفاقی وزیر اطلاعات قمر الزمان قاہرہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی کہ ان کے علاقے اور اسکول جو ہے وہ جوہر کا منظر پیش کر رہے ہیں, اس پر توجہ دی جائے, تو کیا موقف سامنے آیا؟ جی, عوام کا کہنا ہے کہ کئی بار ہم نے ان کی اس بات کی شکایت قمر الزمان قاہرہ کے آفس میں بھی کی ہے, لیکن ان کی جانب سے بھی کسی قسم کا کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا, جبکہ ٹی ایم حکام بھی بار بار شکایت کی جانے پر کوئی نوٹس نہیں لے رہے. جی, بہت بہت شکریہ محمد رضوان ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. لندن اولمپکس